बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये मेरा यूट्यूब चैनल है और मैं आतिफ खान। मैंने अभी एक ख़बर की कंफर्मेशन कई जगहों से की है और मीडिया पे भी ख़बर बहुत ज़्यादा ज़ुबान ज़दाम है। सबसे बड़ी बात जो मुझे हैरत अंगेज़ भी लगी लेकिन मुझे उससे खुशी भी हुई कि जितनी भी अरब वर्ल्ड है, जिसमें सऊदी अरब है, यूएई है, कतर है और भी दीगर ममालिक हैं, मिस्र है, इन ममालिक ने भी इसको बड़ा सीरियसली लिया है और ये लगता है जैसे कि अक़वाम बाला में जो साजिश हो रही थी मुसलमानों को सुलाने की, इन उम्मत मुस्लिमा को गहरी नींद सुलाने की, वो कुछ हद तक जो है वो कमज़ोर पड़ गई है और ये ममालिक जाग गए हैं। ख़बर ही ऐसी है कि हम सबको इस वक्त अलर्ट होना चाहिए और सख्त तरीन तरीके से बैशिंग करनी चाहिए इसकी। हुआ कुछ यूँ है कि बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी, इसकी विमेन विंग की एक बड़ी अहम रुकन है, नूपुर शर्मा नाम है उसका। एक खबीस औरत है जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की कोशिश की है। मैं इसको कोशिश इसलिए कहूँगा क्योंकि आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ात अक़दस है उसके बारे में इस तरह के जो थर्ड क्लास किस्म के लोग होते हैं ना, और जिनकी कोई औकात नहीं है, ये ऐसी बकवास करते हैं, कोशिश करते हैं, लेकिन ये इसमें कामयाब इंशाल्लाह नहीं होंगे। बार इसने बकवास की या जिसने जो भी किया, ब्लास्फेमी के ज़िम्मे में आती है ये। इस पे इंडिया में भी बहुत मुजाहरे हुए, इस पे अरब वर्ल्ड में मुजाहरे हुए। मैं इस चीज़ से खुश हूँ कि आखिरकार जज्बा जाग गया। मुसलमानों को मुत्तहिद होना चाहिए। मैंने पहले भी कहा था कि ये 5 उंगलियों की जब मुट्ठी बनती है ना, तो इसकी ताकत से पूरी दुनिया को आप शिकस्त दे सकते हैं। ये टाइम आ गया है मुसलमानों के इकट्ठे होने का। मुझे भी बहुत शदीद गुस्सा है अपनी गवर्नमेंट पे भी और अपने जो इम्पोर्टेड प्राइम मिनिस्टर है उस पर भी। इन्होंने बयाना तो दे दिए हैं, बैशिंग इन्होंने कुछ हद तक लफ्ज़ी तौर पे की है। मैं ये कहता हूँ कि जब आपको ये पता है या आपके नोटिस में ये बात आ गई है कि नरेंद्र मोदी जो इंडिया का वज़ीर आज़म है, उसने इस पे मादरत करने से इनकार कर दिया है। यानी उसने ये कहा है कि जी गलती से हो गया जी, ये इसको तोड़ मरोड़ के पेश किया गया जी, इसने ऐसी बात नहीं की। लानत है तुम लोगों की शक्ल पे, लानत है। उनकी बैशिंग नहीं करो, बल्कि उनके साथ हर किस्म का ताल्लुक मुनक़ते कर लो। उनका जो ट्रेड ताशी आपने बैठाया हुआ ना अपने पास ला के, उसको पार फेंको, दफ़ा करो उसको। इन लोगों ने मजाक बनाया हुआ है मुसलमानों के इतने अजीज़ तर, जान से ज़्यादा अजीज़ हमारे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आप ऐसी बात कहेंगे और हम बर्दाश्त करेंगे? हम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। हर इंडियन प्रोडक्ट का मुकम्मल बाइकआउट किया जाए, हर किस्म की इंडियन मूवी देखने से परहेज़ किया जाए, ना देखा जाए। इसको देखे बगैर भी आपकी ज़िंदगी गुजर सकती है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार करने के लिए आप कसरत से दुरूद पाक पढ़ें और आप हर इस बात को डिनाई कर दें जो किसी भी तरह से कोई माज़रत खाना अंदाज में ये कोई तौजी पेश करे कि जी ऐसे नहीं थी, बात ये थी। आपकी हिम्मत कैसे हुई बात करने की? आपने बात की कैसे? इंडिया के मुसलमानों में तो जोश है, पाकिस्तानियों में इतना वलवला है कि हम आज चाहें तो हम इंडिया पे अटैक कर दें, फिर जान भी चली जाए परवाह नहीं है। अपने सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जान भी कुर्बान है। आपकी खातिर जान चली जाए, इससे बड़ी क्या बात हो सकती है? ये तो शहादत का वो दर्जा है जिसको बयान नहीं किया जा सकता, जिसका इतना अजर अल्लाह पाक ने रखा हुआ है कि आपकी सोच भी नहीं हो सकती। मैं शहादत देने को तैयार हूँ। मेरे जैसे लाखों करोड़ों लोग हैं जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे शहीद होने के लिए, जान कुर्बान करने के लिए दिल जान से तैयार हैं। इनको मुकम्मल तरीके से इंडिया का बाइकआउट करना चाहिए। हर किस्म की उनके साथ ट्रेड बंद करें, ख़त्म करें इस तमाशे को। वो लोग कभी हमारे दोस्त नहीं हो सकते। अल-कुफ़ार कौम वाहिदा, ये बात क्लियर है, रोज़े रोशन की तरह आया है ये बात। ये लोग हमारे दोस्त नहीं हो सकते। जब कुरान आपको कह रहा है, अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है कि यहूद व नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते, तो अब आप ख़ुद बताएं। यहूद तो मान लिया, नसारा क्रिश्चियंस को कहते हैं, उनमें कुछ ग्रुप ऐसे हैं जो मुसलमानों से इल्हाक रखते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है उसके ख़िलाफ़ है। यहूदी तो बिल्कुल भी नहीं हमारे हो सकते, कतन नहीं। और सबसे इम्पॉर्टेंटली हिंदू, जिसका मज़हब ही समझ में नहीं आता कि वो किसको मानते हैं, सैकड़ों तो उनके खुदा हैं, उनका कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। ये उनका जो दीन, जो मज़हब इन्होंने इख्तियार किया हुआ ना, हिंदुज़म, ये कॉन्सेप्चुअली बिल्कुल गलत है। इसकी कोई बेस ही नहीं है, बेसलेस है ये मज़हब।
اور یہ صرف آپ یقین کریں ہندوستان میں اس کا زیادہ پرچار ہوتا ہے. دنیا جہان میں یہ جو اپنی بکواس کرتے ہیں نا کہ جی ہر جگہ پہ انڈینس کو فالو کرتے ہیں اور یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، سب بکواس ہے. لوگ ان کا مذاق بناتے ہیں، کرسچنس بھی ان کا مذاق بناتے ہیں. بھائی یہ کوئی مذہب ہے جس کا کوئی سر ہے نہ پیر؟ آپ ایک اللہ کی وحدانیت کو نہیں مانتے. ہر مذہب میں، یہودیزم میں بھی ایون ایک اللہ کو مانتے ہیں، کرسچینٹی میں بھی ایک اللہ کو مانتے ہیں، سب مذاہب میں ایک اللہ کو مانتے ہیں. صرف یہ ہندوازم ہے جس میں کوئی ایک خدا ہے ہی نہیں. ہر چیز کو انہوں نے خدا بنایا ہوا. کہیں گاؤ ماتا کی پرستش ہو رہی ہے، کہیں آگ کی پرستش ہو رہی ہے، کہیں یہ سانپ کو پوچھتے ہیں، کہیں کچھ کرتے ہیں، کہیں کسی درخت کو یہ خدا بنا لیتے ہیں. اور سب سے بڑی بات، آپ جو مرضی کریں، ہمیں اعتراض نہیں ہے. کہتے ہیں نا بڑے بزرگوں کا یہ قول ہے کہ اپنا دین اپنا مذہب چھوڑو نہیں اور کسی کا دین اور مذہب چھیڑو نہیں. تو ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے، مان لیتے ہیں، آپ کو ہم ڈسٹرب نہیں کرتے. آپ کون ہوتے ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے؟ آپ کا سر قلم کر دیں گے، ہم جان سے مار دیں گے. من سب نبی فقتلوا. یہ وقت ہے سٹینڈ لینے کا مسلمان نیشن کو. پوری دنیا کے جو مسلمان ہیں، کئی ارب ہیں، کئی ارب، پہلے 2 ارب تھے، اب اس سے بھی زیادہ ہو گئے ہیں. ان کو اب یکجا ہونے کا ٹائم ہے. اس بات پہ تو یکجا ہو جائیں. میں خوش تھا یہ دیکھ کے کہ کم از کم کسی حد تک عرب کنٹریز نے اس پہ ایکشن لیا ہے. انہوں نے تمام بائیکاٹ کیا ہے پروڈکٹ کا انڈیا کی. اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ وہاں پہ جو ہندوز ہیں ان کو نوکریوں سے فارغ کریں گے. کرنا چاہیے. ان کو پتہ لگے یہ انہوں نے کیا کیا ہے، کیا حرکت کی ہے انہوں نے، ان کی کیا مجال ایسے کرنے کی. میرا دل پھٹنے والا ہو گیا. جو آتا ہے اٹھ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے بارے میں غلط سلط بات کر دیتا ہے، بلاسفیمی کر دیتا ہے. ہم کچھ کر نہیں سکتے. ہمیں متحد ہونے کی ضرورت ہے. اتحاد بین المسلمین بہت ضروری ہے اس وقت. سب سے اشد ضرورت اس وقت اسی چیز کی ہے. یہاں تو پاکستان کے اندر دیکھ لیں، پولرائزیشن چل رہی ہے. ایک قوم میں کئی گروپس بن گئے، مختلف جماعتوں کے ساتھ لنکڈ ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے دشمن بننے ہوئے. یہ ٹائم ہے اکٹھا ہونے کا. یہی تو بات ہے، یہی تو یہ چیز ہے جس کا یہ جو خبیث ہندوستان ہے نا، انڈیا جس کو آپ کہتے ہیں، یہ اسی موقع کی تلاش میں ہے کہ ہم آپس میں لڑ مریں اور ان کو موقع مل جائے ہم پہ سبقت حاصل کرنے کا. یہ ہم پہ گورن کرنا چاہتے ہیں. دے وانٹ ٹو رول دس کنٹری اگین. یہ دوبارہ سے اکھنڈ بھارت بنانا چاہتے ہیں. یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہے. یہ کوشش میں ہے کسی طرح پاکستان کا تیا پنچا ہو، یہ آپس میں لڑ پڑیں اور یہ آ کے ہم پہ غاصب ہو جائیں، بیٹھ جائیں. اور انڈیا میں جو ہو رہا ہے، آپ یقین کریں، انڈیا میں جو مسلمس نے وہاں پہ فسادات نہیں میں کہہ رہا، انہوں نے پیسفل پروٹیسٹ کیے، پیسفل. اس پہ بھی وہاں کی پولیس نے انہی کے خلاف کیسز بنائے. جب ان پہ انتہا پسند ہندوؤں نے حملے شروع کیے نا، یہ میں پرانی بات نہیں کر رہا، بابی کی بات کر رہا ہوں. 1 دن 2 دن کے اندر اندر یہ سب ہوا ہے. وہاں پہ انتہا پسند ہندو جماعتیں ہیں، انہوں نے ان پہ حملے کیے مسلمانوں پہ، اور مسلمانوں کے خلاف الٹا پولیس نے کیسز بنا دیے. یہ تو بات بالکل کلیئر ہو گئی ہے. یہ اسلام کے مسلمانوں کے دشمن ہیں. ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ٹریڈ کرنا انتہا سے زیادہ بیوقوفی ہے. اے مکانہ فیل آئی ہے. اور تم جاگ جاؤ. شہباز شریف ہوش کر لو. تمہیں اگر اللہ تعالیٰ نے چند دن کے لیے اقتدار دے دی ہے نا، جو کہ تم نے ویسے بھی چھینا ہے، یہ تم ویسے تو نہیں آئے نا، تمہیں عوام نے الیکٹ نہیں کیا، تم تو شب خون مار کے آئے ہو، تم تو گھس بیٹھی ہو. لیکن اگر بیٹھے ہی ہوئے وہاں پہ، اپنا مسلمان ہونا تو ثابت کرو. مسلمان ہونا اپنا ثابت کرو. ان کے ساتھ ہر قسم کی ٹریڈ کو کینسل کرو. ان کے تاشی کو باہر پھینکو، دفع کرو اس کو. ہر قسم کے تعلقات کو توڑ لو، منقطع کر لو سلسلہ ان سے. امن کی آشا لے کے چل رہے ہو. کیا ہوتا ہے امن کی آشا؟ ان کے ساتھ امن کرنا ہے آپ نے. یہ امن کے قابل ہیں؟ یہ تو ہمیں تباہ کرنے کے لیے جڑے ہوئے ہیں، یہ آپس میں ملے ہوئے ہیں. انڈیا، اسرائیل، امریکہ، یہ تینوں کا گٹھ جوڑ ہے. یہ مسلمانوں کے خلاف ایک ہوئے ہوئے ہیں. الکفار قوم واحدہ ایسے نہیں کہا گیا، یہ ثابت ہوتا ہے. تو پلیز تمام پاکستانی انڈین پروڈکٹ کا مکمل بائیکاٹ کریں، بالکل کچھ نہ خریدیں. ان کی اکانومی کو بالکل ڈیواسٹیٹنگ پوزیشن پہ لے کے آئیں. ان کو پتہ لگے کہ یہ ہمارے مذہب کے ساتھ اور ہماری ایک ایسی ہستی کے ساتھ جس کے لیے ہماری ساری چیزیں سب کچھ قربان ہے. ہمارے ماں باپ، ہمارے بچے قربان ہیں.
ان کے بارے میں کوئی ایسی بات کرنے کی آئندہ ہمت تو کیا سوچے بھی نہ. یہ میسج ہے تمام پاکستانیوں کو, تمام مسلمانوں کو, اب کہ ان کو ایسی پٹخنی دیں کہ یاد کریں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ ہم اس لیے کہتے ہیں کہ ہمیں ایک ہونا چاہیے. ہم اکٹھے ہوں گے تو ہماری طاقت میں دم ہوگا. ہمیں یہ متحد نہیں دیکھنا چاہتے, یہ ہمیں اسکیٹرڈ دیکھنا چاہتے ہیں. متحد ہو جائیں, ایک ہو جائیں, بھول جائیں سارے اختلافات. تمام سرکاری جو جتنے بھی نیم سرکاری جتنے بھی لوگ ہیں, سب لوگ بھی اس میں ہمارے ساتھ پوری طرح سے تعاون بھی کریں, اور ہر قسم کی جو ایسی ایکٹیویٹیز ہیں جو یہ گورنمنٹ اگر روا رکھتی ہے, نہیں اس کو کینسل کرتی, آپ اس کا بائیک آؤٹ کریں. آپ کو یہ چاہیے کریں. ہماری آرمی, ہماری نیوی, ہماری ایئر فورس, ہماری جتنا بھی بیوروکریسی ہے وہ سب, ججز یعنی کہ جوڈیشری, سارے لوگ ایک ہو جائیں, متحد ہو جائیں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس کے لیے ان لوگوں کے خلاف کھڑے ہو جائیں. گاڈ سیک, دس از دا ٹائم. پلیز ویک اپ مسلم نیشن, دس از دا ٹائم. ٹیک اے اسٹینڈ ہیئر. ان کے ساتھ نبرد آزمانے کے لیے ایک ہونا ضروری ہے. یہ آج کا خاص میسج ہے.